حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو دوزخ میں سب سے ہلکا عذاب ہوگا، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ اگر تیرے پاس اس وقت زمین بھر کا مال ہو تو اس کو دے کر تو اپنے آپ کو چھڑانا چاہے گا؟ تو وہ کہے گا کہ بے شک۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں نے تو تجھ سے اس سے بھی بہت آسان بات چاہی تھی جب تو آدم کی پشت میں تھا، کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بنا، تو نے نہ مانا اور شرک پر ہی اڑا رہا۔